جان سا پتھر بھی نہیں ہے، تو کوئی فرشتہ یا پیمبر بھی نہیں ہے، تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے، پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے۔ بہت اچھے، واہ واہ۔ پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے تو اپنی حدوں کو پہچان، رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے۔ دنیا نہ بسا دل میں کہ دنیا کی حقیقت مچھر کے کسی پر کے برابر بھی نہیں۔ بہت اچھے، ارے واہ واہ واہ، ارے کیا کہہ دیا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دیکھیے، خدا کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، لیکن ساری دنیا خدا کو مانتی ہے۔ یہ کس طرح، یہ میں نے ان اشعار میں کہا ہے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ اچھا ہے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، سورج کے اجالے سے، فضاؤں سے، خلا سے، چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیا سے، جنگل کی خاموشی سے، پہاڑوں کی انا سے، پرہول سمندر سے، پراسرار گھٹا سے، بجلی کے چمکنے سے، کڑکنے کی صدا سے، مٹی کے خزانوں سے، اناجوں سے، غذا سے، برسات سے، طوفان سے، پانی سے، ہوا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ بہت اچھے تہذیب، کیا بات ہے۔ گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے، معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے، لہراتی ہوئی باد سحر باد صبا سے، ہر رنگ کے ہر شان کے پھولوں کی خبا سے، چڑیوں کے چہکنے سے تو بلبل کی نوا سے، موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی جرا سے، ہر شے سے جھلکتے ہوئے فن اور کلا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ بہت اچھے۔ دنیا کے حوادث سے، جفاؤں سے، وفا سے، رنج و غم و آلام سے، دردوں سے، دوا سے، خوشیوں سے، تبسم سے، مریضوں کی شفا سے، بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے، نیکی سے، عبادات سے، لغزش سے، خطا سے، خود اپنے ہی سینے کے دھڑکنے کی صدا سے، رحمت تیری ہر گام پہ دیتی ہے دلا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ اور آخری بند ہے، ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے، اوصاف براہیم سے، یوسف کی حیا سے، اور حضرت ایوب کی تسلیم و رضا سے، عیسیٰ کی مسیحائی سے، موسیٰ کے عصا سے، نمرود کے فرعون کے انجام فنا سے، کعبے کے تقدس سے تو مروہ و صفا سے، تورات سے، انجیل سے، قرآن کی صدا سے، یاسین سے، طٰہٰ سے، مزمل سے، نبا سے، ایک نور جو نکلا تھا کبھی غار ہرا سے، جان سا پتھر بھی نہیں ہے، تو کوئی فرشتہ یا پیمبر بھی نہیں ہے، تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے، پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے۔ بہت اچھے، واہ واہ۔ پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے تو اپنی حدوں کو پہچان، رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے۔ دنیا نہ بسا دل میں کہ دنیا کی حقیقت مچھر کے کسی پر کے برابر بھی نہیں۔ بہت اچھے، ارے واہ واہ واہ، ارے کیا کہہ دیا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دیکھیے، خدا کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، لیکن ساری دنیا خدا کو مانتی ہے۔ یہ کس طرح، یہ میں نے ان اشعار میں کہا ہے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ اچھا ہے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، سورج کے اجالے سے، فضاؤں سے، خلا سے، چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیا سے، جنگل کی خاموشی سے، پہاڑوں کی انا سے،
पुरहौल समंदर से पुरस्कार घटा से, वाह। बिजली के चमकने से कड़कने की सदा से, मिट्टी के खजानों से अनाजों से गिरा से, हाय, हाय, बरसात से तूफान से पानी से हवा से, हमने तुझे जाना है फकत तेरी अता से। वाह कोई वाह, अरे बहुत अच्छे जैसी, हाय हाय हाय, गुलशन अरे की क्या बात है। गुलशन की बहारों से तो कलियों की हया से, वाह। मासूम सी रोती हुई शबनम की अदा से, लहराती हुई बादे सहर बादे सबा से, हर रंग के हर शान के फूलों की खबा से, चिड़ियों वाह। के चहकने से तो बुलबुल की नवा से, मोती की नजाकत से तो हीरे की जीरा से, हर शय से झलकते हुए फन और कला से, हमने तुझे जाना है फकत तेरी अता से। बहुत अच्छे। दुनिया के हवादिस से जफाओं से वफा से, रंजो गमो आलाम से दर्दों से दवा से, खुशियों से तबस्सुम से मरीजों की शिफा से, बच्चों की शरारत से तो माओं की दुआ से, नेकी से इबादत से लग़्ज़िश से खता से, खुद अपने ही सीने के धड़कने की सदा से, रहमत तेरी हर गम पे देती है दिला से, हमने तुझे जाना है फकत तेरी अता से। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। और आखिरी बंद है, इब्लीस के फितनों से तो आदम की खता से, औसाफ बराहीम से यूसुफ की हया से, और हजरत अय्यूब की तस्लीम और रजा से, ईसा की मसीहाई से मूसा के असा से, नमरूद के फिरौन के अंजाम फना से, काबे के तक़द्दुस से तो मरवा और सफा से, तौरात से इंजील से कुरान की सदा से, यासीन से ताहा से मुजम्मिल से नबा से, एक नूर जो निकला था कभी गारे हिरा से, हमने तुझे जान सा पत्थर भी नहीं